نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن نصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. لب اظہار پہ تالے زبان بندی ہے، فکر آزاد پہ اس دور میں پابندی ہے، حاکم شہر کو ہے زعم کہ وہ جو بھی کہے، بس وہ سنت ہے وہی شرع خدا بندی ہے. انتہائی قابل صد تکریم، قابل صد احترام جناب صدر مجلس، سیب مسند منصفین اور مکتب عشق کے عظیم پروان، آج کی اس پروقار تقریب کے اندر میرے سوچ کے اجالے جس موضوع کے حوالے سے اپنی تابانیاں پکھیرنے کے لیے بیتاب ہے، وہ ہے ہمارا نظام حکومت اور قرآنی اصول. عزیزان من، آپ حضرات اس بات سے بخوبی واقفیت رکھتے ہیں کہ مملکت خداداد پاکستان ایک خالص نظریے کے تحت، ایک اہم مقصد کے حصول کے لیے غالب وجود میں ڈر گیا تھا، اور وہ مقصد یہ تھا کہ قیام پاکستان کے بعد مسلمانان پاکستان آرام و سکون کی زندگی گزار سکیں گے، اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے میں وہ آزاد ہوں گے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ مسلمانان پاکستان کا یہ خواب صرف خواب ہی رہا. 76 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود وہ خواب حقیقت کا روپ نہیں دار سکا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ کا نعرہ مسرور زمانہ کی دھن میں ملعوب ہو گیا. ارباب اقتدار نے اسلامی نظام کی بجائے سرمایہ دارانہ نظام میں عافیت محسوس کی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ملک سودی قرضوں کے چنگل میں بری طرح پھنس گیا. اسی سرمایہ دارانہ نظام کے نتیجے میں 1% لوگ تو خواہشات کی تجوریاں بھر رہے ہیں، جبکہ عام لوگ تو پاپوں کی تاب نہ لا کر خودکشیاں کرنے پر مجبور ہے. امن و امان رنقا ہو گیا. قانون کی بالادستی نہ ہونے اور شخصی پالیسیوں نے ملکی منظر نامے کو بیان بنا دیا. مسائل پر مسائل پیدا ہوتے چلے جاتے ہیں، لیکن ہمارے ارباب اقتدار اور سربراہان مملکت ہر نئے مسئلے پر دنیا کی ترقی یافتہ قوموں کے سامنے کشکول گدائی لے کر حاضر ہو جاتے ہیں. عوام کی ترجمانی کے نام پر ووٹ بٹورنے والے اپنی سیاست چمکانے میں مصروف ہیں، حالات بد سے بدتر اور گمبھیر سے گمبھیر تر ہوتے جاتے ہیں. اب اس گمبھیر ترین صورتحال سے نکلنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ قرآنی اصول کو نافذ کیا جائے، نظام حکومت کے ان قرآنی اصولوں کو نافذ کیا جائے جس کی نفاذ کی امید پر لاکھوں زندگیاں موت سے ہم آغوش ہوئی تھی، جس کی نفاذ کے خاطر برصغیر کی سرزمین شہداء کے مقدس خون سے سیراب کی گئی تھی. آئیے اس نظام کا ایک اجمالی نقشہ آپ کے سامنے رکھتا چلوں. نظام حکومت کے قرآنی اصولوں میں پہلا اصول حاکمیت ہے. رب لم یزل فرماتے ہیں ان الحکم الا للہ، کہ حاکمیت کا حق صرف اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے. نظام حکومت میں شرع خداوندی کی پرچار ہوگی، لیکن باطن ناخواستہ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارا نظام حکومت تو اب مغرب کے اشاروں پہ رقص کرتا ہے. قانون ہو تو ان کا، تہذیب ہو تو ان کی، معاشرہ ہو تو ان کا، لب و لہجہ بول چال ہو تو ان کا، نشست و برخاست ہو تو ان کے طرز پر، خون تراش ہو تو ان کی ڈھب کی، لباس کی تراش تراش ہو تو ان سے پوچھ کر، سیاست ہو تو ان سے سیکھ کر، معیشت ہو تو ان سے بھیک مانگ کر. شاعر مشرق نے کیا خوب کہا تھا، تقلید سے ناکارا مگر اپنی خودی کو، اگر اس کی حفاظت کے لیے گوہر ہے یہ گانا. اس قوم کو تقلید کا پیغام مبارک ہے، جس کے تصور میں فقط بزم شبانہ، لیکن مجھے ڈر ہے کہ آواز ہے تجدید مشرق میں تقلید فرنگی کا بہانہ. عزیزان من، نظام حکومت کے قرآنی اصولوں میں دوسرا اصول عدل و انصاف ہے. رب لم یزل نے فَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ فرما کر ارباب بسط و کشاد کو انصاف کی فراوانی کا حکم دیا. لیکن عدالت کے ماتھے پہ لکھی ہوئی اعدلوا هو اقرب للتقوی کی آیت عدلیہ کے عدل و انصاف پر سوالیہ نشان ہے. تو امرهم شورى بینهم طرز حکومت کی وضاحت کرتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا
اجازت نہیں ہوگی عزیز عالم یعنی نظام حکومت کے قرآن اصولوں کی ایک جلد تھی اگر ان اصولوں کو نافذ کیا جائے اور ان کے اوپر عمل کیا جائے تو یہ ملک امن و معاشرے کا گہوارہ بن سکتا ہے اور اگر حکومتی عمارت ان بنیادوں پر کھڑی کی جائے تو میں اگر کہتا ہوں مہنگائی تو کیا کوئی زکات وصول کرنے والا نہیں رہے گا رب العزت نے کلام مجید کے اندر کچھ یوں بیان کیا ہے ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض رب العزت سے دعا ہے کہ ان برکات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے بس اپنے ارباب اقتدار سے صرف اتنا ہی کہوں گا حاکم شہر طریقہ ہجر حکومت کی جائے ورنہ حالات تو ایسے ہیں کہ ہجرت کی جائے اب ضرورت ہے کہ سب مل کے بچائے اس کو اب ضرورت ہے کہ سب مل کے بچائے اس کو ڈوبتی ناؤ میں ہر کس نے سیاست کی جائے تو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین